बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू कहानी वर्ल्ड के तमाम सुनने वाले बहन भाइयों से गुजारिश है कि हमारे चैनल उर्दू कहानी वर्ल्ड को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको फ़ौरन मिल सकें। शुक्रिया। खुदा और मोहब्बत। पहली क्लास। अचानक मेरी आंख अलार्म क्लॉक की तेज़ घंटी से खुल गई। सुबह के 7 बज रहे थे। कुछ देर तो मुझे समझ ही नहीं आया कि ये शोर कैसा है। मैंने खिड़की से बाहर नज़र डाली। आज लंदन का आसमान फिर से सफ़ेद बादलों से ढका हुआ था और शायद हल्की हल्की बूंदाबांदी भी हो रही थी। फिर मुझे याद आया कि आज से मेरी बाकायदा क्लासें शुरू हो रही हैं और मुझे 9 बजे वाली पहली क्लास के लिए 8 बजे तक हर हाल में सबवे पहुंच जाना चाहिए, क्योंकि अगर 8:10 वाली ट्रेन निकल गई तो समझो पहला पीरियड भी निकल गया। इंसान की बहुत अजीब फितरत है। जिस चीज़ का उसे पाबंद बना दिया जाए उसे रफ्ता रफ्ता वो पाबंदी बोझ लगने लगती है। आम हालात में मैं अगर पूरी रात भी शबे बेदारी करके उठता तो मुझे तब भी कभी इतना बुरा नहीं लगा जितना उस दिन मुझे यूनिवर्सिटी पहुंचना लग रहा था। बादले नख्वास्ता मैंने नीम गर्म पानी से शावर लिया और गर्मा गर्म कॉफ़ी का एक मग हलक में अंडेला। कामरान जा चुका था। लिबास तब्दील करके मैं नीचे उतरा। किसी भी शहर की सुबह उसके आम दिन के मुकाबले में बहुत मुख्तलिफ और कभी कभी बेहद खुशगवार होती है। सभी लोग नींद से जागकर अपने अपने रोज़मर्रा के मामूलात की तरफ रवाना हो जाते हैं। जैसे उस वक्त वो स्पेनिश गिटार पर जाने वाली लड़की सामने से गुजरती ट्राम से बस उतरी ही थी। उसके हाथ में उसका वही मखसूस गिटार केस था। सच ये है कि सुबह सुबह उसके चेहरे पर जो ताजगी थी और आंखों में नींद का हल्का सा जो खुमार था, उसने उसे पहले से कहीं ज़्यादा हसीन बना दिया था। मुझे देखकर वो मुस्कुराई। हम दोनों में अब काफ़ी शनासाई हो चुकी थी। मैंने जेब से चंद सिक्के निकालकर उसे देना चाहे, लेकिन उसने मुस्कुराकर मेरा हाथ रोक दिया। मैंने हैरत से उसकी जानब देखा। उसने अपनी टूटी फूटी अंग्रेज़ी में मुझे बताया कि वो पैसे सिर्फ अपनी गिटार की धुनों की इवज़ लेती है और उसने तो अभी तक मुझे कोई धुन सुनाई ही नहीं है, इसलिए वो ये पैसे कबूल नहीं कर सकती। मुझे उसकी ये बात जाने क्यों बहुत अच्छी लगी। मैंने हंसकर उसे कहा कि ये आज की धुन के पैसे नहीं हैं। वो 2 दिन पहले मैं काफ़ी फासले पर खड़ा उसकी धुन बहुत देर तक सुनता रहा था, लेकिन तब मेरी जेब में सिक्के नहीं थे। ये उसी दिन का उधार है। ये सुनकर वो भी हंस पड़ी और फिर उसने इनकार नहीं किया और मेरी हथेली पर पड़े सिक्के उठा लिए। उस दिन पहली मर्तबा उसने मुझे अपना नाम बताया, जेनी, और मुझसे मेरा नाम पूछा। मेरा नाम दोहराना उसके लिए इतना आसान ना था। आमाद। मुझे हंसी आ गई। उसने बिल्कुल ऐसे कहा था कि जैसे हमारे यहाँ कोई कहे, आ बैल मुझे मार। मैंने उसे अपने नाम का मुख्तसर सूरत बताई। मैडी। उसने खुशी से दोहराया, सेनोर मैडी। मैंने हंसकर आगे बढ़ गया। जब तक मैं यूनिवर्सिटी पहुंचा तब तक बूंदाबांदी बाकायदा बारिश की शक्ल इख्तियार कर चुकी थी। क्लास में सभी स्टूडेंट्स मौजूद थे। पहली क्लास सर आइजक की ही थी। उनके क्लास में दाखिल होते ही क्लास में सन्नाटा छा गया और वाहिद आवाज़ सिर्फ क्लास की ऊंची ऊंची बड़ी शीशे की खिड़कियों पर पड़ती बारिश की बौछार की थी। कभी कभी ये आवाज़ बाकायदा एक जलतरंग की सी कैफियत इख्तियार कर लेती थी। सर आइजक ने पहले पीरियड में मुआशियात की चंद मोटी मोटी बातें बताईं, जिनमें से आधी मेरे सर के ऊपर से गुजर गईं। कुछ उस वजह से कि बहुत दिनों से मैं किताबों से बहुत दूर रहा था और कुछ इस वजह से भी कि मेरा ध्यान कली तौर पर लेक्चर की तरफ नहीं था। जब हमें टाइम टेबल बांटा गया तो उसमें एक सब्जेक्ट मेरे लिए कतई तौर पर नया और अनजाना था। उस मज़मून का नाम टाइम टेबल शीट में ह्यूमैनिटीज़ दिया गया था। आज उस मज़मून का पहला लेक्चर 11:30 बजे हॉल नंबर 7 में था। उस मज़मून का नाम टाइम टेबल शीट में ह्यूमैनिटीज़ दिया गया था। आज उस मज़मून का पहला लेक्चर 11:30 बजे हॉल नंबर 7 में था। मुझे उस वक्त बड़ी हैरत हुई जब सर आइजक फिर से काला गाउन पहने क्लास में दाखिल हुए। पता ये चला कि ये खास मजमून खुद सर आइजक की ही फरमाइश पर कोर्स में शामिल किया गया है। बुनियादी तौर पर लफ्ज़ ह्यूमैनिटीज़ 2 लफ्ज़ों का मुरक्कब था। नंबर 1 ह्यूमन और नंबर 2 इंजीनियरिंग, यानी ह्यूमन इंजीनियरिंग, या दूसरे लफ्ज़ों में आप उसे इंसानी नफ्सियात की तामीर भी कह सकते हैं। सर आइजक के ख्याल में उनकी यूनिवर्सिटी से फारग तहसील तलबा को तय सिर्फ अपने शोबों में कामयाबी से दाखिल होना चाहिए, बल्कि नफ्सियाती तौर पर भी इतना मजबूत होना चाहिए कि वो अपने फ़ैसले पूरी कुव्वत के साथ अपने मुख्तलिफ महकमों में राइज कर सकें। इसलिए खसूसी तौर पर उन्होंने ह्यूमैनिटीज़ का ये सब्जेक्ट
خود اپنے پڑھانے کے لیے منتخب کیا تھا۔ آج پہلے لیکچر کا موضوع تھا بہت زیادہ عقلمندی بھی حماقت کا دوسرا نام ہے۔ سر آئزک کا کہنا تھا کہ ہم اپنی زندگی میں جن لوگوں کو بہت شدت سے چاہتے ہیں، اندر ہی اندر ہم کہیں نہ کہیں انجانے میں ان سے ایک خاص قسم کی چڑچڑاہٹ بھی پال رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کے پیار میں ہماری بے بسی اور انہیں کھو دینے کا خوف ہمیں ان کے سامنے اس مخالف جذبے کے اظہار سے روکتا ہے، بلکہ کبھی کبھی تو یہ اندرونی چڑچڑاہٹ ہی اندر گل سڑ کر شدید نفرت کا رخ اختیار لیتی ہے۔ اس لیے جب کبھی ایسے شدید محبت کے رشتے ٹوٹتے ہیں تو ایک پل میں ہی شدید نفرت کا رخ اختیار کر لیتے ہیں، لیکن یہ ایک پل میں ہوئی نفرت دراصل پچھلے بہت لمبے عرصے سے ہمارے اندر پلتے منفی جذبات کا نچوڑ ہوتی ہے۔ اس دن میں نے محسوس کیا کہ سر آئزک صرف ایک اچھے اور ماہر معاشیات ہی نہیں بلکہ ان کے اندر ایک فلاسفر، ایک دانشور بھی کہیں چھپا بیٹھا ہے۔ لیکچر ختم ہونے کے بعد انہوں نے کلاس کو اس موضوع پر اظہار خیال کی دعوت دی۔ میں نے اپنی باری آنے پر کہا، جذبہ چاہے شدید محبت کا ہو یا شدید نفرت کا، دونوں صورتوں میں انسان کو توڑ دیتا ہے۔ میں ذاتی طور پر نفرت سے زیادہ محبت کو خطرناک جذبہ سمجھتا ہوں۔ اور پھر میری بات ختم ہونے سے پہلے ہی میرے سامنے بیٹھی سنہرے بالوں والی ایک لڑکی نے غصے اور نفرت سے پلٹ کر مجھے دیکھا اور بولی، کچھ لوگوں کی فطرت میں ہی ہر بات سے اختلاف کرنا شامل ہوتا ہے، ایسے لوگوں کی تربیت میں ہی ضد اور ہٹ درمی موجود ہوتی ہے۔ میں اس لڑکی کو نام سے نہیں جانتا تھا، لیکن اس کا رول نمبر 22 تھا۔ میں نے محسوس کیا تھا کہ جس دن سے میں یونیورسٹی میں آیا تھا، یہ لڑکی اور اس کے 4-5 دوستوں کا مخصوص گروپ کسی نہ کسی طور پر میرے مذہب اور میری قومیت کو طنز اور مذاق کا نشانہ بناتے رہتے تھے۔ عام طور پر میں ان کی سنی انسنی کر دیتا تھا کیونکہ میں ان بے مطلب کی باتوں میں الجھنا نہیں چاہتا تھا، لیکن اس وقت جانے کیوں میں بھی اپنے آپ پر اختیار کھو بیٹھا۔ احساس کمتری کا شکار تو مجھے وہ لوگ لگتے ہیں جنہیں بظاہر اپنی تربیت پر بے حد ناز ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں ان کے اندر کی جہالت کہیں نہ کہیں رنگ دکھائی جاتی ہے۔ یہ سنتے ہی اس رول نمبر 22 کا رنگ غصے سے سرخ ہو گیا۔ اس نے پلٹ کر مجھے کچھ جواب دینے کی کوشش کی، لیکن سر آئزک نے روسٹرم پر زور سے ڈسٹر مار کر ہم دونوں کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ پلیز رک جائیں، آپ لوگ آپس میں بحث کرنے سے گریز کریں۔ اختلاف رائے ہم سب کا حق ہے، لیکن اسے اخلاق کی حدوں میں ہی رہنا چاہیے۔ مس سارا پیریز، آپ مجھ سے لیکچر کے بعد میرے آفس میں ملیں۔ اتنے میں لیکچر ختم ہونے کی گھنٹی بھی بج گئی۔ اس دن مجھے پتا چلا کہ اس آتش صفت کا نام سارا ہے۔ دیکھنے میں کسی بہت معقول گھرانے کی لگتی تھی، لیکن جانے مجھ سے اس کی کیا پرخاش تھی۔ سارا اور اس کا گینگ مجھے خونخوار نظروں سے دیکھتے ہوئے کلاس سے نکل گئے۔ میں نے بھی اپنا بیگ گلے میں لٹکایا اور باہر نکل آیا۔ بارش تھم چکی تھی، لیکن سردی کی شدت بڑھ گئی تھی۔ میں نے فوراً ہاتھ رگڑ کر اپنی جیکٹ کی جیبوں میں ڈال لیے اور ابھی آگے بڑھنے کا ارادہ کر ہی رہا تھا کہ اٹینڈنٹ نے آ کر مجھے بتایا کہ سر آئزک مجھے اپنے دفتر میں یاد کر رہے ہیں۔ میں نے اس راہداری کی طرف قدم بڑھا دیے جس کے اختتام پر سر آئزک کا دفتر موجود تھا۔ بیرونی دروازے پر ہلکی سی دستک دی اور دروازہ کھول کر دیکھا۔ اندر سارا غصے میں بھری سر آئزک کے میز کی مخالف سمت پڑی کرسیوں میں سے ایک کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی۔ مجھے اس مختصر وقفے میں سارا کے منہ سے نکلے ہوئے چند الفاظ سنائی دیے، مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ نے ایک مسلمان کو بنا کسی خاص وجہ کے اپنی یونیورسٹی میں ایڈمیشن کیسے دے دیا؟ کیا آپ نہیں جانتے کہ سارا کی بات آدھی رہ گئی کیونکہ میں تب تک اندر داخل ہو چکا تھا۔ سر آئزک نے مجھے دیکھ کر کہا، آؤ حماد آؤ۔ سارا چپ سی ہو گئی۔ میں میز کے سامنے لگی دوسری کرسی پر آ کر بیٹھ گیا۔ سر آئزک نے سامنے پڑی فائل پر کچھ نوٹ کر کے اسے بند کر دیا اور پھر نظر اٹھا کر ہم دونوں کی طرف دیکھا۔ میں چاہتا تھا کہ تم دونوں کا آپس میں تعارف کروا دوں، شاید اس سے چیزوں کو سمجھنے میں کچھ آسانی ہو جائے۔ سارا، ان سے ملو، یہ حماد امجد رضا ہیں۔ ان کے دادا برٹش گورنمنٹ میں وائسرائے کی ذاتی سٹاف میں نہایت اونچے عہدے پر فائز رہے ہیں۔ ہماری یونیورسٹی میں داخلے کی تمام کڑی شرائط پر پورا اترنے کے بعد ان کا داخلہ منظور کیا گیا ہے۔ ان کا شمار ہمیشہ سے بہترین طالب علموں میں رہا ہے۔ سارا نے یہ ساری گفتگو ایک خاص نخوت بھرے انداز میں سنی۔ پھر آئزک نے سارا کی طرف اشارہ کیا اور مسٹر حماد، ان سے ملیے۔ مس سارا پیریز، سارا آئزک پیریز، اس یونیورسٹی کے پچھلے 4 سیمسٹر سے لگاتار پوزیشن ہولڈر، اور میری بیٹی۔ مجھے امید ہے کہ تم نے اس کی تلخ کلامی کا زیادہ اثر نہیں لیا ہوگا۔
ओ तो یہ خوبصورت بلا سر آئزک کی بیٹی تھی، ایک یہودن۔ تبھی اس کے لہجے سے ہر وقت ایک خاص قسم کا زہر ٹپکتا تھا۔ اس وقت بھی وہ چہرہ دوسری طرف کیے تکبرانہ انداز میں بیٹھی ہوئی تھی، جیسے اس کے ساتھ والی سیٹ پر میں یا ایک انسان نہیں بلکہ کوئی حقیر کیڑا مکوڑا بیٹھا ہو۔ پھر سر آئزک نے ہم دونوں کو کلاس روم کے آداب اور یونیورسٹی ڈسپلن کے بارے میں ایک چھوٹا سا لیکچر دیا اور ہم دونوں سے امید ظاہر کی کہ آئندہ ہماری وجہ سے کلاس کا ماحول تناؤ کا شکار نہیں ہوگا۔ ہم دونوں ہی چپ کر کے ہنستے رہے اور پھر ہمیں واپس جانے کی اجازت مل گئی۔ ہم دونوں تقریباً ساتھ ہی کمرے سے نکلے اور ایک دوسرے کو دیکھے بنا مخالف سمتوں میں روانہ ہو گئے۔ اس دن مجھے احساس ہو گیا تھا کہ شاید میں اس یونیورسٹی سے معاشیات کی ڈگری اتنی آسانی سے لے کر نہیں جا پاؤں گا۔ میرے اور سارہ کے درمیان جس سرد جنگ کا آغاز ہو چکا تھا وہ بہت جلد ایک بڑے طوفان کی شکل اختیار کرنے والی تھی۔ زہر عشق۔ میں اس رات ایمان کو اس کے گھر چھوڑ تو آیا تھا، لیکن اس پل کے بعد مجھے یوں لگتا تھا کہ وہ ہر گھڑی جیسے میرے ساتھ ساتھ ہی رہتی ہو۔ میں نے عشق اور محبت کی بہت سی داستانیں سن رکھی تھیں، لیکن میں نہیں جانتا تھا کہ اس عشق کا ڈنگ اتنا زہریلا ہوگا۔ ایک پل میں یہ عشق کا زہر میری نس نس میں سرایت کر گیا اور اب میری حالت ایسی تھی کہ دن رات کی تڑپ ہی میرا مقدر تھی۔ محبت بذات خود ایک سب سے بڑے عذاب کی صورت میں وارد ہوتی ہے، اور اگر بدقسمتی سے یہ محبت یک طرفہ ہو تو یہ ہر پل انسان کو کچوکے لگاتی رہتی ہے۔ ایک پل میں انسان 100 بار جیتا ہے اور 100 بار مرتا ہے۔ مجھے کوئی صورت سجائی نہیں دے رہی تھی کہ آخر کس طرح ایمان تک میرے اندر لگی اس آگ کی آنچ پہنچ سکے۔ اس کا گھر سے نکلنا محال تھا۔ میں پہلے ہی کئی دن گھنٹوں تک اس کے گھر کے باہر پہرا دے چکا تھا، اور اب تو عبداللہ بھی مجھے اچھی طرح جانتا تھا۔ گھر کے باہر کھڑے رہنے میں اس سے سامنا ہونے کا خطرہ بھی ہر لمحے موجود تھا، اور پھر ایمان جیسی لڑکیوں کو یوں سرے راہ روک کر بات کرنا بھی اب مجھے بے حد معیوب سا محسوس ہو رہا تھا۔ جانے وہ اس بات سے میرے متعلق کیا تاثر لیتی، تو پھر کیسے، آخر اس تک رسائی کیسے ہو؟ دن رات بس یہی ایک سوال اور یہی ایک درد میرے سر پر سوار رہتی تھی۔ یہ سچ ہے، انسان کی آرزوؤں اور خواہشات کی کبھی کوئی حد مقرر نہیں کی جا سکتی۔ ہر منزل پر پہنچ جانے کے بعد اسے وہ منزل ایک سنگ میل لگنے لگتی ہے، اور کوئی نئی اور اگلی منزل اس کی خواہش کا روپ دھار لیتی ہے، اور اسی سفر میں ہی انسان کی زندگی تمام ہو جاتی ہے، یا پھر انسان کا مقدر ہی ہمیشہ اور کبھی نہ ختم ہونے والا یہ سفر ہوتا ہے۔ کل تک ایمان کی صرف ایک جھلک کو پانا ہی میری زندگی کا سب سے بڑا مقصد تھا۔ قدرت نے میری یہ خواہش پے در پہ کئی مرتبہ پوری کر دی تھی، لیکن آج میری التجاؤں کی حد صرف دیکھنے سے کہیں بڑھ کر تھی۔ میں اس تک اپنے جذبوں کی آنچ پہنچانا چاہتا تھا، اپنا یہ احساس اس تک منتقل کرنا چاہتا تھا۔ کبھی کبھی میں سوچتا ہوں کہ شاید انسان کی ناشکری کی بنیادی وجہ بھی کسی مقصد، کسی آرزو کو پا لینا ہوتا ہے۔ نہ ہم آرزو کو پاتے اور نہ ہی نئی خواہشات جنم لیتی، بس ساری زندگی کسی ایک تمنا میں ہی گزر جاتی تو کتنا اچھا ہوتا۔ نہ میں ایمان کو اس پارٹی کے بعد دوبارہ کبھی دیکھ پاتا، اور نہ ہی میں آج اس اذیت میں مبتلا ہوتا۔ ساری زندگی در بدر اس کی دوسری جھلک دیکھنے کے لیے ہی بھٹکتا رہتا تو اچھا ہوتا۔ دن اسی کشمکش میں گزر رہے تھے اور راتیں اسی کرب میں کٹتی تھیں۔ ایک دن شاکر شام کے وقت مجھے ڈھونڈتا ہوا چھت پر آن پہنچا، جہاں میں بہت دیر سے بیٹھا جاتی گرمیوں کا سورج ڈھلتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ گرمیوں کا سورج ڈھلتے ڈھلتے بھی کتنا وقت لیتا ہے، جیسے رات سے اس کی کوئی جنگ چل رہی ہو، اور وہ اپنی دوست شفق کو رات کے کالے سایوں کے حوالے نہ کرنا چاہتا ہو۔ ارے حماد بابا، آپ یہاں ہو؟ کب سے آپ کو ڈھونڈ رہا ہوں، یہ نگہت نے آپ کے لیے دیا ہے۔ شاکر نے ایک رکا میرے حوالے کیا اور پھر واپس چل دیا۔ پھر جیسے اسے کچھ یاد آیا، اور ہاں، کہہ رہی تھی کہ حماد بھائی سے کہنا کہ وہ اپنا وعدہ جلدی پورا کرے۔ شاکر بیٹی کا پیغام دیتے ہوئے اپنے آپ ہی مسکرایا اور وہاں سے چلا گیا۔ میں نے رکا کھول کر دیکھا، صرف چند سطریں ہی لکھی تھیں۔ پیارے بھیا، اپنا وعدہ بھول گئے نا؟ ابا سے میری پڑھائی کی بات بھی نہیں کی، امتحانات سر پر آ رہے ہیں، اگر فارم نہیں بھرے تو میرا سال ضائع ہو جائے گا۔ آپ کی سفارش کی منتظر۔ تب مجھے یاد آیا کہ واقعی میں نے نگہت کی منگنی کے دن اس سے شاکر سے بات کرنے کا وعدہ کیا تھا۔
اب بھلا उसे क्या खबर कि आजकल तो मुझे अपना होश भी नहीं रहता था, किसी से किए हुए वादों का क्या भरम रख पाता। लेकिन मैंने उसी वक्त फैसला कर लिया था कि आज ही शाकर से इस मसले पर हतमी बात करूंगा। मैं जानता था कि शाकर मेरी बात कभी रद्द नहीं करेगा और उसके लिए अगर हम दोनों को निगत के मंगेतर के पास भी जाना पड़ा तो मैं उसके लिए ज़हनी तौर पर तैयार था। मैं निगत का रुक्का अपने हाथों में पकड़े यूं ही खाली उज़ैन सा बैठा डूबते सूरज को देख रहा था, तभी अचानक मेरे ज़हन में जैसे एक धमाका सा हुआ। निगत, हाँ निगत भी तो वो ज़रिया हो सकती थी। वो ईमान और हया की सहेली थी, ईमान तक बराह रास्त पहुँचने का वाहिद ज़रिया। हैरत है, इतने दिन तक मैं दीवारों से टकराता रहा लेकिन मुझे निगत का ख्याल क्यों नहीं आया। और अब जब ये ख्याल मेरे ज़हन में आ ही गया था तो जैसे मेरी बेचैनियों को भी एक नई राह मिल गई थी। मेरा बस नहीं चल रहा था कि किसी तौर मैं शाकर के घर पहुंच जाऊं। बहरतौर मैंने जैसे तैसे करके वो रात काटी और अगली सुबह सवेरे ही मैं पुरानी हवेली पहुंच गया। गुजरी शाम मैंने शाकर के जाते जाते उससे निगत की मज़ीद तालीम के सिलसिले में भी बात कर ली थी। शाकर ने मुझे यकीन दिलाया था कि वो निगत के मंगेतर आमर से इस सिलसिले में खुद बात कर लेगा। घर से निकलते हुए मैंने शाकर को बताते हुए आया था कि मैं पुरानी हवेली की तरफ जा रहा हूँ। ये ऐसी कोई खिलाफ मामूल बात नहीं थी। मैं कई मरतबा अपने दोस्तों की वहाँ पार्टीज़ वगैरह मुनक्कद कर चुका था। कामरान जब भी लंदन से वापस आता तो हम दोनों का दिन रात का ठिकाना वही पुरानी हवेली ही होती थी। तब मैं कितना जिंदा दिल था। हर वक्त उस हवेली के दरो दीवार हमारे कैकों से, तेज़ म्यूज़िक से और हमारे हल्ले गुल्ले से गूंजते रहते थे। ऐसे में हम निगत और खाला से ही फरमाइशें कर कर के मज़े मज़े के पकवान बनवाते थे। ख़ास तौर पर सावन की बारिशों में हम दिन भर बाई बाग में दमा चौकनी मचाते, पूरियाँ तलवाई जाती, समोसे और पकोड़े बनवाए जाते, कोल्ड ड्रिंक के क्रेट बाग में बहती साफ पानी की नाली में रखवा दिए जाते और आमों की बड़ी बड़ी टोकरियाँ छकड़ों में दुआ कर हवेली के नेमत खाने में पहुँचवा दी जाती। आह, अभी चंद हफ्ते पहले तक मैं किस कदर जीता जागता इंसान था। इस एक मोहब्बत ने तो जैसे मेरे जिस्म से रूह तक ही निचोड़ ली थी। निगत और खाला का मामूल था कि उनमें से जिस किसी को भी मेरे हवेली पहुंचने की इतला किसी चौकीदार वगैरह से मिलती तो वो फ़ौरन मेरे साथ आने वाले मेहमानों के बारे में पूरी मालूमात करके फ़ौरन चाय नाश्ता वगैरह भी भिजवा देती। मैं कभी तनहा होता तो निगत खुद आ जाती। उसे नत नई किताबें पढ़ने और मंगवाने का बहुत शौक़ था। शाकर के सामने तो वो खुलकर कोई फरमाइश कर नहीं पाती थी क्योंकि शाकर उसकी फरमाइशों पर उसे झिड़क देता था। उस दिन भी यही हुआ। जैसे ही निगत को मेरे आने की खबर हुई वो कुछ ही देर में चाय और नमकीन बिस्कुट वगैरह एक ट्रे में रखकर वहाँ आन पहुँची। उस दिन निगत के चेहरे से ही खुशी फूट रही थी। पता चला कि रात ही शाकर ने उसे अपने तौर पर आगे पढ़ने की इजाज़त दे दी थी और वो जानती थी कि ये सब मेरी ही कोशिशों का नतीजा था। उसने आते ही मेरा खलूस से दिल से शुक्रिया अदा किया। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं अपनी बात का आगाज़ कहाँ से करूँ। निगत भी मेरी कशमकश को भांप गई। क्या बात है अमाद भाईजान, आप कुछ खोए खोए से लग रहे हैं। निगी, उस दिन मंगनी में तुम्हें वो लड़की याद है, वही जो मुझसे अंधेरे कमरे में टकरा गई थी। निगत अपनी ही धुन में कप में चाय अंडलते हुए बोली, कौन? अरे हाँ, अम्मी जान ने मुझको बताया था। निगत के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वो ईमान थी, हमारे पुराने मोहल्ले में रहती है, मौलवी अलीमुद्दीन साहब की बेटी है, बहुत अच्छी लड़की है भैया। फिर जैसे निगत को कुछ ख्याल आया और वो गौर से मेरी तरफ देखते हुए बोली, खैर तो है भैया, आप ईमान के बारे में क्यों पूछ रहे हैं? उसकी आंखों में एक खास शरारत थी। मैं कुछ गड़बड़ा सा गया। दिल के कुछ सच छुपाना किस कदर मुश्किल हो जाता है। जिस निगत की हम सब मिलकर मंगनी और शादी के नाम पर खूब खिंचाई किया करते थे, इतनी कि वो अक्सर रोने लग जाती थी, आज उसकी एक मासूम शरारत भरी मुस्कान ने मुझसे मेरा तमाम एतमाद ही छीन लिया था। शायद दिल में चोर होना इसी को कहते होंगे। कुछ नहीं, वो दरअसल मेरा मतलब है, निगत ने मेरी चोरी पकड़ ली। तो ये बात है भैया, देखें उसके साथ कोई शरारत ना कीजिएगा। वो बहुत भोली बाली सी सहेली है मेरी और बहुत मजहबी घराने से ताल्लुक़ है उसका। निगत मेरी बहुत सी सहेलियों के बारे में जानती थी। वो मेरी तमाम दोस्तों को मेरी सहेलियाँ ही कहती थी और ईमान के बारे में मेरी पूछगछ को भी मेरे उन्हीं पुराने मामूलात में से एक समझ रही थी। मैंने निगत का हाथ पकड़कर उसे वहीं अपने पास बिठा दिया।
बैठो यहाँ और गौर से मेरी बात सुनो। मैंने अलिफ से ये तक अब तक की तमाम कहानी निगत को मनोअन सुना दी। निगत हैरत से मेरी राम कथा सुनती रही। अब तुम ही बताओ मैं क्या करूं? मैं बहुत मुश्किल में हूँ निगी हूँ। तो ये तो खासा गंभीर मामला है। तो ईमान बीबी ने मेरे प्यारे भैया की नींदें आराम कर रखी हैं, लेकिन भैया आप जैसा समझ रहे हैं वो वैसी लड़की नहीं है। सारी जिंदगी किसी नामहरम से बात करना तो दूर की बात है, उस पर ऐसी किसी चीज़ का साया तक नहीं पड़ा। अपनी सारी तालीम भी उसने पर्दे में ही हासिल की है। उसे अपनी और अपने घर की इज्जत अपनी जान से भी प्यारी है। महल्ले का हर घराना उसे अपनी बहू बनाना चाहता है, और आपसे पहले भी कई नौजवान उसकी एक झलक के लिए सालों उसके घर और गली के चक्कर काटते रहे हैं, लेकिन ईमान ने नज़र उठाकर भी उनकी तरफ नहीं देखा। मेरा आपको भी यही मशवरा है कि आप उसका ख्याल अपने दिल से निकाल दें। वो जोर से हंसी, ये बड़ी टेढ़ी खीर है। आपका तो कुछ नहीं बिगड़ेगा, अलबत्ता मैं अपनी सबसे प्यारी दोस्त को हमेशा के लिए खो दूंगी। मुझे निगत की बात सुनकर गुस्सा आ गया। मैं उठकर जाने के लिए खड़ा हो गया। ठीक है, तुम रहने दो, मैं खुद ही कुछ कर लूँगा। मैंने जाने के लिए कदम आगे बढ़ाए। निगत ने जाते जाते मेरा हाथ पकड़ लिया। उसके चेहरे पर शरीर सी मुस्कुराहट थी। ओहो, रूठ गए प्यारे भैया, लगता है आप वाकई ईमान के लिए संजीदा हैं। फिर तो वाकई कुछ करना पड़ेगा। तो फिर कुछ सोचो, आखिर तुम किस मर्ज की दुआ हो? अपने भैया का इतना सा काम भी नहीं कर सकती। मैं और निगत सर जोड़कर बैठ गए और ईमान तक ये राज़े दिल पहुंचाने के मुख्तलिफ तरीक़ों पर गौर करने लगे। कभी मुझे कोई तरीका सूझता तो निगत उसे रद्द कर देती, और कभी निगत के ज़हन में कोई बात आती तो वो तरीका मुझे ना भाता। इसी शशोपंज में जाने कितनी देर बीत गई, लेकिन हम किसी हतमी फैसले पर ना पहुंच पाए। मैंने निगत को ईमान के नाम एक मुख्तसर सा रुका लिख कर देने की तजवीज़ भी दी थी, लेकिन निगत ने साफ इनकार कर दिया था। उसके कहने के मुताबिक ईमान कभी उस रुके को खोल कर ना पड़ती और उसे फाड़ देती। ना सिर्फ ये, बल्कि वो इस बात पर भी निगत से भी हमेशा के लिए बातचीत बंद कर सकती थी। थक हार कर मैं तो सर थाम कर वहीं बैठ गया। निगत से अपने लाडले भैया की ये हालत देखी नहीं गई थी। उसने हया को उस मामले में अपना राजदार बनाने की ठान ली। तय ये पाया कि निगत किसी बहाने ईमान और हया को अपने घर बुलवाएगी। हालांकि इस मामले में मौलवी साहब बहुत सख्त असूल पसंद वाक़े हुए थे, लेकिन निगत के मुताबिक वो एक बार उन्हें मौलवी साहब से भी इजाज़त दिलवा ही देगी, चाहे उसके लिए उसे खुद मौलवी साहब की मिन्नत ही क्यों न करनी पड़े। उस दिन मुझे भी इत्तला कर दी जाएगी और निगत चंद लम्हों के लिए मेरी ईमान से तन्हाई में मुलाकात का बंदोबस्त करवा देगी। मैं जानता था कि निगत के लिए ये सब इस कदर मुश्किल साबित होगा, लेकिन मेरी मोहब्बत में उसने अपनी बचपन की दोस्ती को दाव पर लगाने का फैसला कर लिया था। तय ये पाया कि आने वाली जुमेरात को इस मंसूबे को पाए तकमील तक पहुंचाया जाएगा। लेकिन मेरी वहाँ से वापसी तक निगत ने हज़ारों बार मुझसे तस्दीक चाही कि मैं कहीं ईमान से फ्लर्ट तो नहीं कर रहा, कहीं वो भी मेरी बहुत सी सहेलियों की भीड़ में खो तो नहीं जाएगी। आखिरकार मुझे उसके कान पकड़कर उसे यकीन दिलाना पड़ा। कसूर उसका भी नहीं था, उसकी बचपन की सहेली थी ही एक ऐसी गोरे नायाब। उस लम्हे मुझे निगत पर बेहद रशक भी आया। वो कितनी आसानी से उस गुले रुख से मिल सकती थी, बात कर सकती थी, उसका हाथ अपने हाथों में थाम सकती थी। मेरा जी चाह रहा था मैं घंटों यहीं बैठा निगत के साथ ईमान की बातें करता रहूं, उससे ईमान की बातें सुनता रहूं। मैं मोहब्बत में महबूब का जिक्र भी किस कदर जाँ फ़ज़ा होता है, बस उसके जिक्र से ही भूख प्यास मिटती रहती है। सदियां घड़ियों में बीत जाती हैं, फ़िज़ा यूं ही ख्वाह मख्वाह ही दिलकश लगने लगती है। आसपास का सभी शोर भी जैसे नगमों में डल जाता है। सख्त हवसज़दा फैली धूप में भी जैसे परवाइयाँ सी चलती महसूस होती हैं। रात और दिन सब एक ख्वाबज़दा सी कैफियत में गुजरते हैं। होंठों पर अपने आप ही बिना किसी बात के एक खास मीठी सी मुस्कान फैली रहती है। सब दुश्मन भी दोस्तों जैसे प्यारे लगने लगते हैं। जाने क्या क्या कुछ होने लगता है। मैं भी अगली जुमेरात के आने तक इन्हीं सब महसूसात से गुजरता रहा। कहते हैं यकतरफा इश्क वसवसों का घर होता है। मुझे भी अचानक अजीब से वसवसे डसने लगे। पता नहीं वो आ भी पाएगी या नहीं, कहीं मौलवी साहब मना ही ना कर दें, वो मुझसे मिलेगी भी या नहीं, यानी वो मेरी इस कोशिश को क्या मानी देगी। आखिर जुमेरात का दिन भी आ ही गया। निगत ने मुझे पहले ही बता दिया था कि मुझे क्या करना है। उसके मुताबिक दोपहर 3 से 4 बजे का वक्त उस मुलाकात के लिए निहायत मुनासिब था।
गर्मियों की इस लंबी सफर में हर तरफ सन्नाटा ही छाया रहता था। प्लान के मुताबिक मुझे 2 बजे ही पुरानी हवेली पहुंच जाना चाहिए था। हवेली के बड़े बरामदे के साथ ही यहाँ गर्मियों के मौसम में धूप से बचाव के लिए बड़ी बड़ी चकी तान दी जाती थीं। एक बड़ा सा कमरा जिसे हम ठंडा कमरा कहा करते थे, असल में ये कभी दादा की स्टडी थी। कमरे की तामीर में इस बात का खास ख्याल रखा गया था कि गर्मियों में हवा के रुख पर हो, लिहाजा शदीद तपती दोपहरों में भी ये कमरा ठंडा रहता था। अब भी इस कमरे के शेल्फ नादर कुतुब से भरे हुए थे। मुझे याद है बचपन में गर्मियों की लंबी लंबी सी दोपहरें हम इस कमरे में ऊंधे पड़े टार्जन और उमरो अय्यार की कहानियां पढ़ते हुए गुजार देते थे। निगत ने एक और इंकशाफ भी किया था कि ईमान को अच्छी किताबें पढ़ने का जुनून था और इस मामले में अक्सर वो निगत से किताबें मुस्तआर लेती रहती थी। निगत ने उसे मेरे दादा की स्टडी और उनमें रखी किताबों का भी बता रखा था और बकौल निगत ईमान को इन किताबों को एक नज़र देखने का भी बेहद शौक था, लेकिन ज़्यादातर ये स्टडी बंद ही रहती थी। आज मैं खसूसी तौर पर स्टडी की चाबी लेकर हवेली आया था और निगत ने भी ईमान को स्टडी दिखाने के बहाने ही हवेली तलब किया था। अलबत्ता हया को वो एतमाद में ले चुकी थी कि असल में मकसद मेरी ईमान से एक मुलाकात का एहतमाम है। मुझे स्टडी में ही उनका इंतज़ार करना था। निगत हया और ईमान को लेकर स्टडी दिखाने आती तो उन्हें चंद लम्हों में मुझे ईमान से अपने दिल की बात कहनी होगी। अब ये आगे मेरा नसीब था कि वो मेरी बात सुनती, रद्द करती या फिर गुस्से में पलट जाती। मैं स्टडी में उसी शीशो पानी में बैठा सामने लगी लकड़ी की बड़ी सी कदीम घड़ी की सुइयां गिन रहा था। अभी सिर्फ दिन के 2:30 ही बजे थे और मुझे यहाँ पहुँचे सिर्फ आध घंटा ही हुआ था, लेकिन मुझे यूँ महसूस हो रहा था जैसे मैं ना जाने कितनी सदियों से यहाँ बैठा हूँ। स्टडी के बड़े से रोशनदान में चिड़ियों ने अपना घोंसला बना रखा था और उस वक्त चिड़िया भी अपने बच्चों समेत अपने घोंसले में सस्ता रही थी। रोशनदान से सामने की दीवार पर पड़ती धूप धीरे धीरे सरक रही थी और ढलते ढलते दीवार पर नए जाविये बना रही थी। कभी कभी ये इंतज़ार भी कितना जानलेवा होता है, इंसान को अपनी सांसें तक रुकती महसूस होती हैं। मैंने घबराकर आसपास की अलमारियों में लगी किताबों को टटोलना शुरू कर दिया, लेकिन हरफ मेरी आंखों के सामने गड़बड़ से होने लगे। हर आहट पर मैं जैसे उछल ही तो पड़ता था, लेकिन हर आहट के बाद बाहर फिर से तवील सन्नाटा छा जाता। हर आहट पर मैं जैसे उछल ही तो पड़ता था, लेकिन हर आहट के बाद बाहर से तवील सन्नाटा छा जाता। गर्मियों का मखसूस और तवील सन्नाटा जिसमें वक्फे वक्फे से दूर किसी दरख्त पर बैठे कौवे की काएं काएं के अलावा और कोई भी आवाज़ सुनाई नहीं देती थी, या फिर हवेली के बाहर से गुजरती लंबी काली सुनसान सड़क पर किसी टांगे की गुजरने की आवाज़, या फिर किसी मोटर गाड़ी की गरर गरर। वक़्त धीरे धीरे गुजर रहा था। आखिर 3 बज गए। मेरे वसवसे बढ़ते गए। नहीं, वो नहीं आएगी। हया ने उसे निगत के सारे मंसूबे के बारे में बता दिया होगा। वो निगत से भी नाराज़ हो गई होगी। हमें ऐसा मंसूबा बनाना ही नहीं चाहिए था। चनाचे वो मेरे बारे में क्या सोचती होगी। ये सब गलती ही मेरी है। यानी दिल में कैसे कैसे वहम आने लगे थे। 3:15 बजे तक तो मेरा सब्र भी जवाब दे गया। मैंने घबरा कर वहाँ से निकल जाने का फ़ैसला कर लिया। जैसे ही मैंने दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाए, दूर बरामदे के मोड़ से कुछ कदमों की चाप सुनाई दी और चंद नुस्वानी हंसी और बातों के जलतरंग से दूर से बजते सुनाई दिए। कोई इस तरफ आ रहा था। मेरी सांसें रुकने लगीं। ये तो उसी के कदमों की चाप है। या खुदा, मुझे हिम्मत अता कर। अचानक दरवाज़ा खुला और सबसे आगे निगत और उसके पीछे ईमान और उसके पीछे हया मुस्कुराती हुई अंदर दाखिल हुई। निगत ने मुझे देखकर मसनूई हैरत का इजहार किया। अस्सलाम वालेकुम। अरे हमाद भैया, आप यहाँ इस वक्त? मेरी तवक्को के ऐन मुताबिक ईमान के चेहरे पर घबराहट और सरासीनगी सी फैल गई। उसने बौखलाकर मेरी तरफ देखा और फौरन जाने के लिए पलटी, लेकिन हया उसके रास्ते में उसके पीछे ही खड़ी थी, लिहाजा उसका रास्ता रुक गया। निगत ने भी जाती ईमान का हाथ मजबूती से थाम लिया। शायद तुम्हारी दोस्त को मेरी यहाँ मौजूदगी कुछ पसंद नहीं आई। मेरा ख्याल है मुझे यहाँ रुकना नहीं चाहिए। ईमान ने घबराकर फिर सर उठाकर मेरी तरफ देखा। निगत ने उसे नज़रों में ही घूरा, फिर जल्दी से बोली, नहीं नहीं भैया, हम तो दरअसल यहाँ कुछ पुरानी किताबें देखने आए थे। दरअसल ईमान को अच्छी किताबें पढ़ने का जुनून है ना, बस इसीलिए। अब ईमान ने निगत को खा जाने वाली नज़रों से देखा, लेकिन निगत ने उसका हाथ मजबूती से थामे रखा। ज़रूर, क्यों नहीं, आप लोग किताबें देखिए, मैं अभी हाज़िर हुआ।
میں جلدی سے اسٹڈی سے نکل گیا۔ مجھ میں اس کی جانب دیکھنے کی ہمت نہیں تھی۔ آج اس نے کالے رنگ کا لباس پہنا ہوا تھا اور کالے دوپٹے میں کچھ زیادہ ہی غضب ڈھا رہی تھی۔ رہ رہ کر میری آنکھوں میں اس کی لرزتی پلکیں اور کانپتے ہونٹوں کا منظر ابھر رہا تھا اور اس کی وہی ایک پریشان سی لٹ۔ باہر برآمدے میں کچھ دیر کھڑا میں اپنے حواس قابو میں لانے کی کوشش کرتا رہا۔ سارا معاملہ ہی الٹ پلٹ ہو گیا تھا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ میں کسی بہانے نگہت کو حیا سمیت چند گھڑیوں کے لیے باہر برآمدے میں بھیج دیتا اور ایمان سے بات کر لیتا، لیکن اسے دیکھ کر میں سب بھول کر خود ہی باہر نکل آیا تھا۔ مجھے اپنے اوپر شدید غصہ بھی آ رہا تھا۔ شاید اب دوبارہ اس سے بات کرنے کا کبھی موقع نہ مل سکے۔ شاید میں یہ بازی ہمیشہ کے لیے ہار چکا تھا۔ اتنے میں اسٹڈی کے دروازے کی طرف کچھ آہٹ ہوئی۔ میں نے چونک کر اوپر دیکھا۔ نگہت دروازے سے دبے پاؤں نکل رہی تھی۔ اس نے مجھے غصے سے بھرے اشاروں میں پوچھا کہ بھلا یہ کیا بات ہوئی۔ جواب میں صرف کاندھے اچکا کر ہی رہ گیا۔ پھر نگہت نے اندر حیا کو کچھ اشارہ کیا اور حیا بھی باہر نکل آئی۔ میں اب بھی گمسم اور گنگ سا وہیں کھڑا تھا۔ نگہت آگے بڑھی اور میری کلائی تھام کر کھینچ کر مجھے اسٹڈی کے دروازے تک لے آئی اور مجھے اندر دھکا دیتے ہوئے اس نے دھیرے سے میرے کان میں کہا، صرف 3 منٹ۔ میں گھبرایا ہوا سا نگہت کے دھکے کے زور میں اسٹڈی کے دروازے سے اندر داخل ہو گیا۔ ایمان دور آخری الماری کے قریب کھڑی کسی کتاب کی ورق گردانی کر رہی تھی۔ آہٹ ہوئی تو اس نے بے دھیانی میں پلٹ کر دیکھا۔ شاید اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ نگہت اور حیا دونوں خاموشی سے کمرے سے باہر نکل گئی ہیں اور ان کی جگہ اب میں دروازے پر کھڑا ہوں۔ گھبراہٹ کے مارے اس کے ہاتھ سے کتاب نیچے گر گئی۔ اس نے سر کا پلو جلدی سے ٹھیک کیا اور باہر جانے کے لیے لپکی، لیکن اس کا سب سے بڑا مسئلہ اس وقت یہ تھا کہ اسٹڈی میں آنے اور جانے کا صرف ایک یہی بڑا سا دروازہ تھا جس کے بیچوں بیچ اس وقت میں کھڑا تھا۔ جس قدر تیزی سے اس نے اس طرف قدم بڑھائے تھے اتنی ہی جلدی اسے رکنا بھی پڑا۔ بے بسی سے اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا اور وہ سر جھکائے بنا کچھ کہے کمرے کے بیچوں بیچ کھڑی تھی۔ شاید اسے نگہت اور حیا پر بھی شدید غصہ آ رہا تھا اور ان کی منصوبہ بندی پر بھی۔ اب اس کی وہ منصوبہ بندی اس کی سمجھ میں آ چکی تھی۔ چند لمحے ہم دونوں خاموش رہے اور صرف ہمارے درمیان موجود خاموشی بولتی رہی۔ مجھے اس کی سانسوں کی آواز اس سناٹے میں گونجتی محسوس ہو رہی تھی۔ پھر اس نے ہمت مجتمع کی اور اس کی آواز کا سر کمرے میں بکھرا۔ اس کے وجود کی طرح اس کی آواز بھی لرز رہی تھی۔ میں باہر جانا چاہتی ہوں، آپ پلیز میرا راستہ چھوڑ دیں۔ میں نے پہلی مرتبہ اس کے منہ سے اتنے بہت سے لفظ اکٹھے سنے تھے۔ کچھ دیر تو میں بالکل مبہوت سا کھڑا رہا، پھر یکا یک جیسے مجھے ہوش آیا۔ آپ کا راستہ اس طرح روکنے کی معافی چاہتا ہوں۔ ہو سکتا ہے میری یہ حرکت تمام عمر کے لیے مجھے آپ کی نظروں سے گرا دے، لیکن یقین جانیے میں نے بہت مجبور ہونے کے بعد یہ قدم اٹھایا ہے۔ پلیز مجھے غلط نہ سمجھیے۔ اگر آپ چاہتے کیا ہیں، مجھے جانے دیجیے، خدا کے لیے۔ اس کی آواز اب بھرانے لگی تھی۔ آنسوؤں کا ارتعاش اس کی پلکوں کے گرد جمع ہو کر چھلکنے کو بےتاب ہو رہا تھا۔ میں صرف آپ سے اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ جب سے میں نے آپ کو دیکھا ہے، آپ میرا اپنا نہیں رہا۔ میرے پاس شاید وہ لفظ ہی نہیں ہیں جن سے میں اپنی کیفیت آپ پر ظاہر کر سکوں۔ میرے جذبے کے لیے اس وقت دنیا کی سبھی ڈکشنریوں میں موجود ہر لفظ مجھے عامیانہ لگ رہا ہے۔ شاید میرا یہ طریقہ بھی بے حد عامیانہ اور ہلکا ہے، لیکن میں کیا کروں؟ میرے پاس اور کوئی ذریعہ تھا بھی نہیں۔ یہ میری اور میرے دل کی شدید مجبوری ہے جس نے مجھے آپ تک اپنی بات پہنچانے کے لیے ایسا گرا ہوا راستہ اختیار کرنے پر مجبور کر دیا۔ ہو سکے تو مجھے معاف کر دیجیے گا۔ وہ اب بھی یوں ہی خاموش سی سر جھکائے کھڑی نیچے بچھے قالین میں نظریں گاڑے ہوئی کھڑی تھی۔ اس نے پھر وہی بات دہرائی، آپ نے اپنی بات کہہ دی، اب مجھے جانے دیں، میں آپ کی منت کرتی ہوں، مجھے آپ کے جواب کا انتظار رہے گا۔ میں نے یہ کہا اور میں اس کے راستے سے ہٹ گیا۔ وہ ہوا کے ایک جھونکے کی طرح وہاں سے اپنا نازک وجود سنبھالتی ہوئی نکل گئی۔ بس اس کی خوشبو کمرے میں بکھری رہ گئی۔ میں نے باہر کے برآمدے کی طرف اسٹڈی کے کھلنے والی کھڑکی میں اسے جاتے ہوئے دیکھا۔ وہ نگہت اور حیا کے پاس رکے بغیر آگے بڑھ گئی۔ نگہت اسے آوازیں دیتی ہوئی اس کے پیچھے بھاگی۔ حیا کی نظر کھڑکی سے ہوتی ہوئی مجھ پر پڑی، اس کی آنکھوں میں شرارت تھی۔ اس نے مسکرا کر مجھے آداب کیا اور پھر وہ بھی ایمان کے پیچھے بھاگ گئی۔ مجھے اس لمحے حیا بہت اچھی لگی۔ اس لڑکی نے ایک انجانے انسان پر اعتبار کر کے اپنی جان سے پیاری بہن کو اس سے ملنے بھیج دیا تھا۔ جانی نگہت نے اسے کس طرح میرا اعتبار دلایا ہوگا۔ بہرحال جو بھی تھا، فی الحال تو نگہت اور حیا دونوں کی ہی خیر نہیں تھی۔
ظاہر ہے ایمان ان سے شدید ناراض ہو گئی ہوگی، جانے اب وہ دونوں اسے کس طرح منائیں گی۔ میں بہت دیر تک اس کمرے میں یوں ہی سحر زدہ بیٹھا رہا، جانے کیوں وہاں سے باہر جانے کے لیے میرا دل ہی نہیں مان رہا تھا۔ میں بار بار اس منظر کو آنکھیں بند کر کے محسوس کرنا چاہتا تھا جب وہ ناز پیکر یہیں اسی کمرے میں سر جھکائے میرے سامنے کھڑی تھی۔ اس کا وجود کسی پتے کی طرح لرز رہا تھا اور وہ مجھ سے ہم کلام تھی۔ دھوپ ڈھل چکی تھی اور اب روشن دان سے اندر چھٹنے والی روشنی میں وہ حدت باقی نہیں رہی تھی۔ میری گھڑی پر نظر پڑی تو شام کے 5:30 بج رہے تھے۔ بادل ناخواستہ میں وہاں سے اٹھا۔ اچانک میری نظر اس کتاب پر پڑی جو ایمان کے ہاتھ سے چھوٹ کر نیچے گر گئی تھی۔ میں نے آگے بڑھ کر کتاب اٹھا لی۔ بانو قدسیہ کی راجہ گیت تھی۔ اچانک میری نظر کتاب کے پاس ہی پڑے 2 چھوٹے سے موتیوں پر پڑی۔ ایسے موتی تو میں نے ایمان کے سینڈلز میں لگے دیکھے تھے۔ ہاں، مجھے اچھی طرح یاد تھا کہ مجھ سے بات کرتے ہوئے اس کی نظر پورا وقت زمین میں گڑی ہوئی تھی اور میری نظر بھی اس کے نظر کے تعاقب میں اس کے قدموں کی طرف کئی بار اٹھی تھی۔ ضرور جب اس کے ہاتھ سے کتاب گری ہوگی تو اس کے قدموں سے ٹکرائی ہوگی، تبھی یہ موتی علیحدہ ہو کر گر پڑے ہوں گے۔ میں نے وہ دونوں موتی اٹھا کر اپنی جیب میں رکھ لیے۔ اب نگہت کا انتظار کرنے کا فائدہ نہیں تھا۔ مجبوراً میں نے ٹوٹے قدموں سے وہاں سے نکل آیا۔ رات بھر میری پلکوں تلے وہ سارے منظر کسی فلم کی طرح چلتے رہے۔ میری حالت اس نالائق طالب علم کی سی تھی جو پرچے میں ایک بھی سوال ٹھیک طرح سے حل کر کے نہ آیا ہو، لیکن پھر بھی اسے نتیجے کا بے چینی سے انتظار ہو۔ کبھی کبھی ہم زندگی میں کچھ ایسے مقام پر پہنچ جاتے ہیں جہاں ہمیں نتیجے کی کیفیت سے زیادہ نتیجے کا پتہ چل جانے کی جلدی ہوتی ہے۔ ہمیں اس بات سے فرق نہیں پڑتا کہ فیصلہ ہمارے حق میں ہوگا یا مخالفت میں، بس فیصلہ ہو جانے کی تمنا ہوتی ہے۔ عام طور پر ایسا کمزور اعصاب والوں کے ساتھ ہوتا ہے جو انتظار کی اذیت اور چبھن کو زیادہ دیر تک برداشت نہیں کر سکتے اور ذہنی دباؤ کے ہاتھوں تنگ آ کر دہائی دینے لگتے ہیں کہ بس جو بھی ہونا ہے وہ آج ہی ہو کر رہے۔ ایسے لوگ اس وقت اس بات سے بالکل بے خبر ہوتے ہیں کہ جس نتیجے اور جس فیصلے کا اپنی مخالفت میں طے ہو جانے کا خیال ہی انہیں اس قدر ہلکان کر رہا ہے کہ وہ بے چینی سے اس کے اعلان کی دعائیں کر رہے ہیں۔ وہ فیصلہ اعلان ہونے کے بعد جب واقعی ان کے حق میں نہیں ہوگا تو تب ان کا کیا حشر ہوگا۔ میری کیفیت بھی کچھ ایسی ہی تھی اس رات۔ مجھے ایمان کے فیصلے کا انتظار تھا اور میں ایک ایسے کرب سے گزر رہا تھا کہ چاہے کچھ بھی ہو بس مجھے جلد از جلد اس کا فیصلہ سنائی دے دیا جائے۔ شاید اس جلد بازی میں میرے دل کی ایک اور چور سی تمنا کا بھی عمل داخل تھا۔ میرا دل اس وقت کسی طور بھی اس دلبر کی طرف سے کسی رابطے، کسی کلام کی خواہش میں مچل رہا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ اس کے ہونٹوں پہ بس میرا نام آئے، چاہے برسر الزام ہی صحیح، لیکن آ جائے۔ جانے عشق میں یہ دل ایک چھوٹے بچے کی طرح کیوں برتاؤ کرنے لگتا ہے۔ عشق میں دل کو صرف اسی پل، اسی لمحے، اسی دن کی فکر ہوتی ہے جو گزر رہا ہوتا ہے۔ مستقبل کا ڈر، خوف یا وسوسے اس سے کوسوں دور ہوتے ہیں۔ عشق کو بس حال سے غرض ہوتی ہے، عشق انجام سے بے خبر اور لا تعلق ہوتا ہے۔ جانے وہ رات کیسے ڈلی اور کب صبح ہوئی۔ میرا جی چاہ رہا تھا کہ میں اڑ کر نگہت کے پاس پہنچ جاؤں اور اس سے کل کی تمام روادات پوچھوں، کرید کر سوال کروں، لیکن روز روز یوں پرانی حویلی جانا بھی تو کچھ ٹھیک نہ تھا۔ نگہت میری منہ بولی بہن ہی صحیح، لیکن آس پاس حویلی کے دوسرے نوکر چاکر بھی تو تھے، جانے وہ میرے روز کے یوں وہاں آنے اور نگہت سے تنہائی میں ملنے کو کیا رنگ دیں۔ پھر میں نے خود ہی ان فضول خیالات کو سر سے جھٹک دیا۔ یہ میں کیا سوچ رہا تھا؟ یہ بے بنیاد سے وہم میرے اندر کہاں سے پلنے لگے تھے؟ شاید محبت انسان کو اپنے اوپر شک کرنا بھی سکھا دیتی ہے۔ 11:30 بجے شاکر مجھے ڈھونڈتا ہوا میرے کمرے تک آن پہنچا۔ میں ابھی تک کمرے میں ہی بند تھا۔ صبح سے شاکر نے مجھے نگہت کا دیا ہوا ایک بند لفافہ تھمایا اور حسب معمول پوچھا، بابا کل آپ حویلی گئے تھے، کچھ کام تھا کیا؟ حالانکہ شاکر نے اپنے معمول کے مطابق ہی عام سا سوال کیا تھا، لیکن جانے کیوں میں گڑبڑا سا گیا۔ ہاں میرا مطلب ہے کہ کچھ خاص نہیں تھا۔ نگہت سے کچھ کتابیں نکالنے کا کہا تھا، اسٹڈی سے، وہی لینے گیا تھا۔ شاکر نے مشکوک نظروں سے میری طرف دیکھا۔ دیکھیں عماد بابا، اگر آپ نے نگہت کو مزید نئی کتابیں دلوائیں تو میں بہت ناراض ہو جاؤں گا۔ ضرور اس نے اس لفافے میں نئی کتابوں کی فہرست بھیجی ہوگی۔ مجھے شاکر کے انداز پر ہنسی آ گئی۔ جانے وہ کیا سمجھ رہا تھا۔ بڑی مشکل سے میں نے اسے یقین دلایا کہ میں اس مہینے میں نگہت کو مزید کوئی کتاب نہیں دلواؤں گا۔
چاکر کے جاتے ہی میں نے بےتابی سے فوراً لفافے کو چاک کیا اور اندر سے نگت کا خط نکالا۔ میری بے چین نظریں خط پر پھسلنے لگیں۔ لکھا تھا، بھیا جی برا پھنسایا آپ نے، وہ تو مجھ سے روٹھ گئی ہے، بہت ناراض ہو کر گئی ہے یہاں سے، اپنی چھوٹی بہن سے بھی بات نہیں کر رہی تھی۔ میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ وہ اس بات کو پسند نہیں کرے گی۔ بہرحال جو ہوا سو ہوا، آج میں اس کے گھر جاؤں گی اور میں اور حیا اسے مل کر منا ہی لیں گے۔ لیکن آپ کے مقدمے کا کیا فیصلہ دیتی ہے یہ تو اب خدا ہی جانے۔ میری مانے تو آپ اپنے گھر والوں سے بات کر کے اس کے گھر بھیجیں، اس سے آپ کی سچائی بھی اس پر واضح ہو جائے گی، ورنہ وہ ان لڑکیوں میں سے نہیں جو بنا کسی رشتے کے ایسا کوئی تعلق جوڑے۔ خوش رہیں۔ اس چھوٹے سے خط میں نگت نے وہی سب کچھ لکھا تھا جس کی میں توقع کر رہا تھا، لیکن پھر بھی نہ جانے کیوں میں وہ چند سطور پڑھ کر بے حد اداس اور پہلے سے کہیں زیادہ بے چین ہو گیا۔ وہی ہوا، پہلے نتیجہ آنے کی بے چینی تھی اور اب فیصلہ سننے کے بعد کی بےتابی۔ نہ اس کروٹ چین تھا نہ اس کروٹ چین تھا نہ اس کروٹ آرام۔ لیکن انسان کی فطرت میں قدرت نے امید اور آس کی ڈور سے ہمیشہ بندھے رہنے کا ایک عجیب سا انتظام کر رکھا ہے۔ ایک ڈور ٹوٹتی ہے تو وہ دوسری تھام لیتا ہے، دوسری ٹوٹتی ہے تو تیسری، یوں یہ سلسلہ اس کی سانس کی ڈور ٹوٹنے تک چلتا ہی رہتا ہے۔ شاید قدرت نے انسان کی طبیعت میں یہ آس اور امید کا سلسلہ نہ رکھا ہوتا تو وہ پہلی نا امیدی پر ہی ختم ہو جاتا، مایوسی سے مر جاتا۔ میں بھی ایک نئی آس اور امید میں مبتلا ہو گیا کہ نگت اور حیا جب اس معجبی کو منا لیں گی تو شاید تب اسے میرے حال پر کچھ رحم آ جائے، شاید وہ پھر کچھ کہے۔ اب میری دھڑکنوں کو اس کی طرف سے کسی پیغام کا انتظار تھا، مجھے اس انتظار کی سولی پر ابھی مزید کچھ روز لٹکنا تھا۔ دوستوں، امید ہے آپ سب لوگوں کو کہانی خدا اور محبت کا چوتھا حصہ پسند آیا ہوگا۔ تو آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو فوراً سے مل سکیں۔ تو اگلی ایپیسوڈ تک کے لیے اللہ حافظ۔